25 ممالک کے سکالرز کو ٹاسک دیا گیا کہ بتائیں دنیا میں سب سے اچھی حکومت کس کی گزری ہے. جواب انگریزی میں سنیں پھر میں ترجمہ کروں. The best government ever performed in the world was the 4.5 year tenure of Ali. حضرت علی کے 4.5 سال جو ہیں وہ دنیا میں بیسٹ ترین حکومت کے. بات وہ ہے جس کو دشمن بھی مانے, بات وہ ہے جس کو دشمن مانے. اور یو این اے کا ادارہ اس بات کا دعویٰ کرے کہ علی سے خوبصورت حکومت کسی کے نہیں آئے. انہوں نے وجہ بھی بتائی, میں وجہ جب بتاؤں گا تو آپ پھڑک جائیں گے. ہر طرف حیدر حیدر ہونے لگ جائے, ہر طرف حیدر حیدر ہونے لگ جائے. What was the reason? یہ kindly دیکھیں کہ یہ فکر دنیا کے ماہر پالیٹیشنز کی ہے جس پر وہ متفق ہیں کہ وائے ہم حضرت علی کی حکومت کو کیوں کہتے ہیں کہ سب سے بیسٹ ہے. اچھا وجہ کیا ہے؟ ایک ایسی وجہ ہے کہ یقین جانے مجھے بھی پہلی دفعہ پتہ چلی.